ڈونگا چاہیے اور 6 انڈے چاہیے. انڈوں کو اس باؤل میں ڈالنا. آپ اب اس بیٹر سے اسے اچھے سے مکس کریں گے. اب ہم آئسنگ شوگر کو اچھے سے مکس کر لیں گے.
سے ضروری ہے، ہمیں اسے ٹیپ کرنا ہوگا، اس کے ختم ہوں گے۔
کرو سٹارٹ. مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق.